Dushmane amun nabud ho. Dushmane amun nabud ho. میری اور آپ کے دلی خواہش کے برعکس یہ روز بروز معتبر اور عزیز تر ہوتا جا رہا ہے. دیکھ لیں گے. جب جو بھی تلوار کے ساتھ مشق کرنا تمہارے لیے دشوار ہے تو سوچو کہ فولادی شمشیر کا وزن کیسے برداشت کرو گے. کوئی بھی ناز پروردہ کیوں نہ ہو مسلسل مشق سے ماہر ہو جاتا ہے. ان قریب تمہیں فولادی شمشیر ہاتھ میں لینا پڑے گی. یہ چوبی شمشیر تو ابھی ابتدا ہے. جاری رکھیں. پہلے بھی کہا تھا اب پھر کہہ رہی ہوں میں اس کنانے غلام سے مطمئن نہیں. یوسف؟ جی ہاں یوسف. وہ مستقبل میں آپ کے لیے مشکل کھڑی کر سکتا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ وہ کس طرح معبد نے خدا یامون اور پرستش کی رسومات کی تصدیق کرتا ہے. بس کریں کاری ماما. کیسا خطرہ؟ میری سمجھ بھی نہیں آتا اس بچے نے آپ کا کیا بگاڑا ہے. Thank you.
मेरे साथ आए, मैं जानता हूँ ये चीजें कहाँ ले जानी चाहिए। कहाँ जा रहे हो यूसुफ? आए तो जान जाएंगी, ज्यादा दूर नहीं। आ जाएं, आपके लिए खाना लाए हैं, ये सब आप ही के लिए है, ले लीजिए, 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 ले लीजिए। तो लाया हूं, ले लीजिए। ध्यान से निशाना लो। आफरीन। आफरीन आफरीन आफरीन। आफरीन आफरीन।
ज्यादा माहिर हो गए हो। यूसुफ के लिए रुदामून हमेशा एक उस्ताद रहेंगे। जी तेरा बेनियामीन। यूसुफ के बाद अगर तुम न होते तो इस दौरे गमे हिजरा को किस तरह काटता। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे नबी खुदा की खिदमत और ख्याल रखने का मौका अदा किया। मुझे दीजिए माँ। ये लो बेटा। तुम्हें याद है लिया, यूसुफ भी बिन्यामीन की तरह तुम्हें माँ कहकर पुकारता था। इस वाक्य को 11 साल हो गए हैं बाबा, लेकिन यूसुफ की याद आपके दिल से जरा बराबर कम नहीं हुई है। बेहतर ना होगा कि अब आप उसे भूल जाएं? यूसुफ का ख्वाब तुम्हें याद है? हाँ मुझे याद है। उसने आप माँ और हमारे सारे भाइयों को अपने आगे सजदे की हालत में देखा था। ये सजदा यानी यूसुफ की बर्तरी मुझ पर और मेरे अहले खाना पर, यानी यूसुफ मुझ पर हक विलायत रखता है। यह तो मुमकिन है कि अपने बेटे को भूल जाऊं, लेकिन वली खुदा को भूल जाऊं यह मुमकिन नहीं। या नबी खुदा, क्या एक पैगंबर दूसरे पैगंबर से बढ़कर हो सकता है? हाँ, अगर कोई पैगंबर दीगर अंबिया के आदाफ और मकासिद को पाए तकमील तक पहुंचाए तो यकीनन वो उन पर विलायत बरतरी रखता है। मेरे बेटे, मेरी कोई औलाद नहीं है। तुम मुझे अपने बाबा की तरह समझो और कोई भी मुश्किल हो तुम मुझसे कह। हर खुदा लायक परस्तिश नहीं, हर खुदा लायक परस्तिश नहीं है। खुदा को बेनियाज होना चाहिए, खुदा को बेनियाज होना चाहिए। ज़मान और मकान से बेनियाज, ज़मान और मकान से बेनियाज। खाने और सोने से बेनियाज, खाने और सोने से बेनियाज। तमाम मखलूक न्याजमंद है, तमाम मखलूक न्याजमंद है।
تمام مخلوق ضعیف و ناتواں ہے غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے تم لوگ یہاں کھڑی کیا کر رہی ہو کوئی کام کاج ہے نہیں تم لوگوں کو چلے جاؤ یہاں سے تمام مخلوق نیازمند ہے تمام مخلوق نیازمند ہے یوسف آپ لوگ بیٹھیں میں ابھی آتا ہوں عالی جناب پوتیفار کو مجھ سے کوئی کام تھا پیشکار قصر جناب یونیفر کافی عرصے سے علیل ہیں اور قصر کے بہت سے امور التوا میں پڑے ہوئے ہیں ان کی صحت ابھی تک امور قصر کی تمام ذمہ داریاں آپ سنبھالیں گے تم یہاں کیا کر رہے ہو میں معذرت چاہتا ہوں جناب ہنیفر کی بیماری سے باخبر ہوں ان کی عیادت کو بھی گیا تھا آپ پریشان نہ ہوں ان کی صحت یابی تک حت المقدور فرائض کی انجام دہی کروں گا پریشان نہیں ہوں اور میں جانتا ہوں کہ تم یہ تمام کام بآسانی سنبھال سکتے ہو سپاس گزار ہوں یہ آپ کا حسن نظر ہے آج سے ہونی پر کی جگہ یوزار صرف پیشکار کا عہدہ سنبھالیں گے یقین نہیں آ رہا نا خود سنا ہے انہی کانوں سے خود جناب پوتیفار کی زبان سے یقین کرو نہیں وہ سب انہیں خود سنا ہے یقین کرو ہونیفر کے قائم مقام بنے ہیں یوزار صرف سے بہتر اور کون ہوگا تم لوگ کو معلوم ہے کیا ہوا آج سے ہونی پر کی جگہ یوزار صرف پیشکار کا عہدہ سنبھالیں گے اب اتنا سارے مسئلے حل ہو جائیں گے یوزار صرف آج سے پیشکار ہو گئے ہیں کتنی خوشی کی بات ہے ان سے اچھا تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا خان ساما جی جناب یوزار صرف میں نے بتایا تھا نا کہ جناب ہنیفر کی طبیعت ٹھیک نہیں ان کے لیے کوئی مناسب غذا تیار کروائیں تیار ہے جناب بس ابھی بھیجواتا ہوں آپ لوگوں کو کوئی کام نہیں یہاں کھڑے کیا کر رہے ہیں کیسی طبیعت ہے ان کی جناب سینوہا میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کا وقت آخر قریب ہے میرے پاس ان کا علاج نہیں یعنی کوئی امید نہیں کچھ تو کیجئے جناب سینوہا یہ بہت کمزور ہیں اس بیماری کے متحمل نہیں ہو سکتے ان کی پسلیوں میں خون کے لوتھڑے جمع ہو گئے ہیں ایسا ہوا جو میں قصر کے امور سے بے خبر ہوں تم سے بہتر کوئی ان امور کو انجام نہیں دے سکتا آپ پریشان مت ہوں بس آپ کو چاہیے آرام کے ساتھ ساتھ جلد ٹھیک ہونے کی کوشش کریں میں امور قصر کے لیے پریشان نہیں ہوں
پریشان ہوں اپنی عمر کے رائے گاہ جانے پر. زندگی کا سفر ختم, لیکن درست راہ کے انتخاب کو نہ پا سکا. میرا خیال ہے کہ میں آپ کا مطلب سمجھ رہا ہوں. ابھی دیر نہیں ہوئی, اب بھی راہ منتخب کر سکتے ہیں. مجھے کیا کرنا چاہیے, مجھے بتاؤ یوسف. کیا آپ نے اچھی طرح سوچ لیا ہے؟ پچھلے 11 سالوں سے تمہارے خدا کے بارے میں سوچ رہا ہوں. جب سے تمہیں اس قصر میں دیکھا ہے تب سے بس بہت سوچ لیا. اب صرف یہ بتاؤ کہ مجھے کیا کرنا چاہیے, بتاؤ میں کیا کروں. مجھے کچھ دیر جناب حنیفر کے ساتھ تنہا چھوڑ دیں. آپ جب کہ 11 سالوں سے خداوند یکتا کے بارے میں غور و فکر کر رہے ہیں, بس یکتا پرست ہیں. مبارک ہو. میں نے مدتوں اس خدا سے تنہائی میں باتیں کی. کیا آپ کو معلوم ہے کہ خدا کے رسولوں پر بھی ایمان رکھنا ضروری ہے؟ اگر مجھے ان کے بارے میں علم ہو جائے تو یقیناً ایمان لے آؤں گا. حضرت آدم تمام انسانوں کے باپ اور خدا کے سب سے پہلے پیامبر ہیں, اور یوسف اس وقت ان میں سے آخری ہے. یوسف, کیا کہہ رہے ہو؟ یوسف تو تمہارا اصلی نام ہے, یعنی تم پیامبر ہو. یوسف, اگر مجھے پتا ہوتا تو سالوں پہلے ہی میں تم پر ایمان لے آتا. جناب حنیفر, کیا کفر و شرک کے خداؤں سے اور بے جان بتوں سے اظہار بیزاری کرتے ہیں؟ مبارک ہو یکتا پرستوں کے مجمع میں خوش آمدید. سالوں پہلے جناب پوتیفار کے ہمراہ آمون کے پیروکار کی عبادت کا شاہد رہا ہوں, اور دیکھا کہ وہ لوگ اپنے ہاتھوں سے تراشیدہ مصنوعی بتوں کو کس طرح مقدس گردانتے ہیں, اور اپنی ضروریات کو ان سے عرض کیا کرتے تھے. میں نے اسی زمانے سے خداوند سے عہد کیا کہ کفر و شرک اور بت پرستی سے مبارزہ کروں گا, اور مجھے خوشی ہے کہ جناب حنیفر میری ان کاوشوں کے سمراٹ میں سے ایک ہیں. میں بھی خوش ہوں. کیا وقت دنیا سے چلا جاؤں تو میرا مقام جہنم تو نہیں ہوگا نا؟ یقین رکھیں, یہ خدا کا وعدہ ہے کہ اگر کوئی اپنی زندگی کے آخری لمحے میں بھی شرک کو ترک کر کے خدا یکتا پر ایمان لے آئے تو اس کا شمار نجات یافتہ میں ہوگا. درود بر جناب یوسف, پیشکار اعلی کسرے پوتیفار.
آپ سے کس نے کہا کہ میں پیشکار ہوں؟ یہ بات تو ہم سبھی جانتے ہیں جناب پیشکار، درود بر آلی جناب یوزارسیف، آپ پر بھی درود ہو۔ آپ نے غلط سنا ہے، پیشکار اب بھی جناب حنیفر ہیں، میں تو صرف ان کی صحت یابی تک یہ ذمہ داری سنبھالے ہوئے ہوں۔ تعجب ہے۔ اچھا، بانو زلیخا کیا دیکھ رہی ہیں؟ میں کچھ بھی نہیں دیکھ رہی۔ گویا قصر کے نئے پیشکار جناب یوسف، کچھ بھی نہیں؟ کبھی کبھی تو آپ اپنی حدود پھلانگ جاتی ہیں کاری ماما، یاد رکھیں ہمیشہ آپ کے یہ طنز کے نشتر نظر انداز نہیں کیے جا سکتے۔ کل دریائے نیل کے کچھ ساحلی علاقے آمون کے نام پر جبرن قبضے میں لے لیے گئے ہیں، اور آج نشیبی علاقوں سے چند غریب نوجوان لڑکیوں کو زبردستی اٹھا کر معبد آمون لے آئے ہیں۔ آمون کی ہمہ سری کے لیے اٹھا کر لے آنا، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے۔ نوجوان لڑکیوں نے ہمیشہ اپنی رضا اور رغبت سے آمون کی ہمسری کا انتخاب کیا ہے، نہ کہ جبرن۔ کاہنوں کی لذت کے لیے اٹھا کے لے گئے ہیں، نہ کہ آمون کی ہمسری کے لیے، وگرنہ ان بے جان پتھر کے ٹکڑوں کو بیوی کی کیا ضرورت؟ آپ کو زیب نہیں دیتا کہ جوان ولی عہد کے سامنے معبد کے کاہنوں اور آمون بزرگ کی اس طرح توہین کریں، یہ باتیں اس کے ایمان کو متزلزل کر دیں گی۔ ایمان؟ ہمارے فرزند کے ایمان کو معبد کے کاہنوں اور ارباب اختیار کے ناپسندیدہ اعمال متزلزل کریں گے؟ نہ کہ ان حقائق کا بیان کرنا، اسے تمام معاملات سے آگاہ ہونا چاہیے، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی سرزمین کے لوگ کس چیز پر ایمان رکھتے ہیں، اور آئندہ کے لیے طے کر سکے کہ اسے کس مملکت پر حکومت کرنی ہے۔ مجھے جو کچھ بھی معبود کے کہانوں اور آمون کے بارے میں جاننا چاہیے، خوب اچھی طرح جانتا ہوں۔ یہ تو ہمیشہ ہی سے معبود اور کہانوں کی طرف دار رہی ہیں، اور ان کی شرمناک بدعمالیوں کے لیے توجیہ پیش کرتی ہیں۔ انہیں آمون اور خود سر و فتنہ پرور کہانوں کی تو بڑی فکر ہے، لیکن میری حکومت و سلطنت کی انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ عالی جناب، کائنوں کے آخری اقدامات کے ضمن میں مخصوصاً کیا حکم فرماتے ہیں؟ بہت جلد اس فتنہ و فساد کا خاتمہ کر دوں گا، اور کائنوں کے بچھائی بساط کو تپس میں ہی لپیٹ دوں گا۔ جتنا جلدی ممکن ہو معبد پر حملے کی ابتدائی تیاریاں مکمل کریں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لشکر مصر معبد کی سپاہ کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتا ہے؟ لوگ ان سے تنگ آ چکے ہیں۔ معبد اب وہ سابقہ مقام و منزلت نہیں رکھتا، ان کی طاقت اب پہلے جیسی پریشان کن نہیں رہی۔ خدا کو بے نیاز ہونا چاہیے، زمان و مکان سے بے نیاز، کھانے سونے سے بے نیاز۔ تمام مخلوق نیاز مند ہے، تمام مخلوق ضعیف و ناتواں ہے، غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے۔ آخر آپ اسے کیا چاہتی ہیں؟ کیوں سائے کی طرح دن رات میرا پیچھا کرتی ہیں؟ نہیں مانو حضور، نہیں تو میں بس اپنا فرض سمجھتی ہوں کہ آپ کی خدمت کے لیے ہم وقت موجود رہوں۔ اگر میری موجودگی پریشانی کا باعث ہوتی ہے تو آج کی بات میں آپ سے دور رہوں گی۔ تمہارا کیا خیال ہے کس لیے یوسف پر اتنی کڑی نظر رکھی ہوئی ہے؟ پتہ نہیں، میں نے بارہ یہ منظر دیکھا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ نگاہوں میں کوئی خاص نیت پوشیدہ ہو سکتی ہے۔ تمہاری باتیں تو حسن نیت سے زیادہ
حماقت پر مبنی ہوتی ہیں چلو یہاں سے درود بر خداوند قصر جناب پوتیفار درود بر عزیز مصر جناب پوتیفار رودامون اور یوسف آپ دونوں پر بھی درود ہو میں چاہتا ہوں کہ خود کو آزماؤں میرے ساتھ جنگ کرو گے جنگ نہیں لیکن اگر آزمائش کا ارادہ رکھتے ہیں تو امتحان ضرور دوں گا امون ہو تب محبت کے کاہنوں کے ساتھ مقابلے کا ارادہ رکھتے ہیں ان کا کام تمام کرنا چاہتے ہیں وہ لوگ بہت زیادہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں اور امور سلطنت میں دخل اندازی کر رہے ہیں یہ خطرناک کام ہے فی الحال تو اکابرین معبد بہت زیادہ طاقتور ہیں انہوں نے حتمی ارادہ کر لیا ہے اور مجھے بھی امادی لشکر کا حکم دے دیا ہے اس کا مطلب سمجھتے ہو اب انہوں تب کو چاہیے کہ پہلے قصر میں محبت کے اثر نفوذ کے عوامل سے محتاط رہیں اب انہوں تب کی زندگی کو خطرہ ہے ان کی جان کی حفاظت کیجیے اور نمہ بھر کو بھی ان کو تنہا مت چھوڑیے خطرہ خطرہ کس کی جانب سے کسی کی بھی جانب سے ہو سکتا ہے جناب آمون ہوتب کے قصر میں ہر ہر فرد عالی جناب آمون ہوتب کے دشمن تو ہر جگہ موجود ہیں میں نے بانوتی کو ایک بار دیکھا ہے وہ آمون کے معاملے میں بڑی راسخ العقیدہ ہیں تعجب ہے یہی بات آج جناب آمون ہوتب بھی بانوتی سے غصے کے عالم میں کہہ رہے تھے اور انہیں خائن اور معبد کے طرفدار کہا جناب آمون ہوتب کی جان کو خطرہ ہے ان کی حفاظت کریں اپنا خیال رکھنا بانو کی خاتمہ ان کی جانب سے ایک پیغام لائی ہے بانوتی نے تاکید کی ہے کہ یہ خود آپ کے حوالے کروں
میری طرف سے ان کو شکریہ کہنا. تم بھی میرے ساتھ آؤ. علی جناب کوئی مسئلہ ہے؟ علی جناب کاہن اعظم ماخ مہو آپ کو خبردار کیا جاتا ہے کہ کاہنوں اور مامورین معبد کی خودسریاں حکومت مصر کے انتظامی امور میں تخریب کاریوں کا باعث بن رہی ہیں. آمون ہوتب نے معبد آمون کے خلاف حتمی قدم اٹھانے کا حکم صادر فرما دیا ہے. لہذا بہتر ہوگا کہ اپنے خودسریوں، سازشوں اور تخریب کاریوں سے باز آتے ہوئے قبل از اقدام ان سے عذر خواہی کر کے ان بڑھتے ہوئے شعلوں کو مزید بڑھنے سے پہلے ہی دبا دیں. بانوتی نے یا تو بڑی ہوشیاری سے ہمیں اس خطرے سے آگاہ کیا ہے یا بڑی صفائی سے اپنے شوہر کی جاسوسی کرتے ہوئے ہمیں ان کے منصوبے سے کی ہے. جو کچھ بھی ہے خطرے کی بو آ رہی ہے. جناب آپ مہو کا اب کیا ارادہ ہے؟ ہمیں چاہے یا تو آمون ہوٹپ کے حضور ان سے اپنی وفاداری کی یقین دہانی کراتے ہوئے عذر خواہی کر لیں یا پھر دشمن کے اقدامات اور حملوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں. علی جناب عذر خواہی سے معبد آمون کی تحقیر بھی ہوگی اور حملے کا خطرہ بھی ہمیشہ باقی رہے گا. دشمن کے حملے سے پہلے ہمیں حملہ کر دینا چاہیے. یہ کیسے پتا؟ اس صورت میں ہمیں کامیابی ملے گی. اگر شکست ہوئی تو میں تو معافی مانگنے اور صلح کرنے کو مناسب سمجھتا ہوں. میں حملہ کرنے سے متفق ہوں، لیکن ویسے نہیں جیسے کہ پاک یمون نے کہا. ہمارا حریف فرد واحد ہے آمون ہوتب. ہم بھی فرد واحد کے ذریعے یہ حملہ کریں گے. اس مقصد کی تکمیل کے لیے ہمیں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کی ضرورت ہے. میرے خیال میں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کو جانتا ہوں. انسان ایک برتر مخلوق ہے اور تمام موجودات انسان سے کمتر ہیں. وہ تمام موجودات جنہیں ہم اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں اور جنہیں ہم سمجھ اور محسوس کر سکتے ہیں، وہ موجودات ہم سے کم تر ہیں. بس ہم تمام موجودات سے بالاتر ہیں. ہم تو آمون کو دیکھ سکتے ہیں لیکن ان سے بالاتر تو نہیں. آمون پتھر ہے جسے ایک سنگ تراش نے بنایا ہے. بس معلوم ہوا کہ آمون سنگ تراش سے بالاتر نہیں ہے، یعنی کسی کے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی شے خود اس سے بالاتر کبھی نہیں ہوا کرتی. کیا آپ کے خدا کو دیکھا جا سکتا ہے؟ خدا دکھائی دینے سے کہیں بالاتر ہے، بس اسے نظر آنا بھی نہیں چاہیے. وہ صاحب فہم و فراست ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین استاد بھی ہے. کون یقین کرے گا کہ یہ وہی ناز پروردہ بچہ ہے؟ کل کا غلام آج پورے قصر کا روح رواں ہے. تم یوسف کی اس ترقی اور پیش رفت سے خوش نہیں؟ بتاؤ مجھے. نہیں نہیں، میری نظر میں اس کی اہلیت رکھتا ہے. وہ ایک دانا اور بینا جوان ہے. میں تو تمام امور میں اسی سے مشورہ کرتا ہوں اور اب تک کوئی نقصان بھی نہیں اٹھایا. میں اس کے لیے بہت فکر مند ہوں. ہمیں محتاط رہنا ہوگا. یوسف کو مجمع عام سے دور رکھنا ہوگا.
ورنہ مصر کی حوث پرس خواتین اس کے گرد مکر و فریب کا جال بچھا دیں گی اور ہم ناکام ہو جائیں گے۔ یہ فطری عمل ہے، اس جیسا خوبرو اور کامیاب نوجوان ہر ایک عورت کو اپنی طرف مائل کر سکتا ہے۔ اگر اب تک اسے شہر میں عام دو رفت کی اجازت ہوتی تو ابھی وہ یہاں نہ ہوتا۔ جناب یوزار صیف، جناب حنیفر کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ جناب رودامون کو خبر کریں۔ جی بچوں، آپ یہیں بیٹھیں، میں ابھی آتا ہوں۔ ہمارے مہربان جناب حنیفر کے مزاج کیسے ہیں؟ بیٹا یوزار صیف، میں فکر مند تھا کہ کہیں تمہیں دیکھے بغیر ہی نہ چلا جاؤں۔ شکر ہے تم آ گئے۔ جناب پیشکار، آپ ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے، گھبرائیں نہیں، بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ میرے پاس وقت بہت کم ہے، غور سے سنو۔ یوزار صیف میرے بیٹے، تم تمام امور قصر سے بخوبی واقف ہو اور دوسروں سے کہیں بہتر امور قصر کی ذمہ داری سنبھال سکتے ہو۔ تم تمام اہل قصر کے لیے خیر و برکت کا باعث ہو، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں کہ تمہارے وجود سے تمام ساکنان قصر پر آسائش اور آسودگی کی فضا چھا جائے گی۔ یوں بھی تمہیں سبھی پسند کرتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی طبیعت بہت جلد بحال ہو جائے گی۔ آپ کے وجود کی نعمت سے ہم ہمیشہ مستفیض ہوتے رہیں گے۔ تمہیں کیا ہو گیا ہے حنیفر؟ ہمارے پیشکار وفادار کے مزاج کیسے ہیں؟ جناب پوتیفار، ان آخری لمحات میں مجھے آپ کا دیدار نصیب ہوا ہے۔ ساکنان قصر یوسف صرف کو پسند کرتے ہیں اور یقیناً ان کے فرامین کی اطاعت کریں گے، مجھے یقین ہے۔ مجھے یقین ہے کہ تم جلد از جلد صحتیاب ہو جاؤ گے۔ میں یوزار صیف کو نوجوان ہونے کے باوجود انتخاب کروں گا، اور میں امور قصر کی طرف سے بالکل بھی فکر مند نہیں ہوں۔ تم بھی پریشان مت ہو، میں آپ کے تمام ساکنان قصر کے اور یوزار صیف جوان کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں خدا یکتا پر غیر از خدا یعنی مصر ایمان رکھتا ہوں، اور اس سے چاہتا ہوں کہ وہ مجھے ابدی زندگی میں آرام و سکون عطا کرے، اور میں اس سے جس نے میری ہدایت فرمائی چاہوں گا کہ میرے لیے دعا اور طلب مغفرت کرے۔ خداوند جناب حنیفر کو اپنی جوار رحمت میں جگا دے۔ میں نے ایک بار پھر ایک شفیق و مہربان باپ کو کھو دیا۔ جناب حنیفر ایک شفیق و مہربان اور عظیم شخص تھے۔ خداوند جناب حنیفر کو ابدی سکون عطا کرے۔ ہم
ہمارے سابقہ پیشکار ہونیفر کی آخری سماعت بہت شان و شوکت سے ہونی چاہیے. ان کے لیے خصوصی تابوت منگوایا جائے اور انہیں غرب لے جایا جائے، انہیں ہمارے مخصوص مقبروں میں سے ایک میں دفن کیا جائے.